بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا صدق الله العظيم محترم سامعين و ناظرین درس قرآن کا یہ سنہرا سلسلہ رمضان المبارک کی مناسبت سے شروع کیا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس سلسلے کو اس کے لیے کوشش کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی بحق قبول فرمائے اور اس کے اچھے نتائج اچھے ثمرات ہم سب کی ذات میں ہمارے معاشرے میں اللہ پیدا فرما دے. ہمارے اکابر اور مشائخ کا یہ سلسلہ رہا ہے. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے جب حضرت مالٹا کے جیل میں ہیں حضرت نے وہاں مراقبہ کیا کہ آخر اس وقت امت کی ذلت کے اسباب کیا ہے. حضرات علماء کرام مشائخ اعظام سارے حضرات کوشش میں لگے ہیں کہ امت کو ذلت سے عزت کی طرف نکالا جائے تنزل سے ترقی کی طرف لایا جائے لیکن امت دن بدن ذلت کی طرف جا رہی ہے پستی اور تنزل کی طرف جا رہی ہے اس کے کیا اسباب ہیں. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں بات ڈالی کہ امت کی ذلت کے اس وقت دو اسباب ہیں, ایک تو آپسی اختلاف و انتشار اور دوسرا قرآن کریم سے غفلت. میں مالٹا سے یہ طے کر کے نکلا ہوں کہ امت کے آپسی اختلاف و انتشار کو مٹانے کی اور ختم کرنے کی پوری کوشش کروں گا اور قرآن کریم سے امت کو جوڑنے کی بھرپور کوشش کروں گا. اس کے بعد ہی سے مکاتب کے قیام میں تیزی آئی, مدارس کے قیام میں تیزی آئی اور خود حضرت نے اپنے شاگردوں کو مسجد کے ائمہ کرام کو قرآن کریم کی تفسیر کا اور درس قرآن کے سلسلے کے جاری کرنے کا حکم دیا. ہم سب کی بھی یہ کوشش ہے کہ قرآن کریم کا پیغام امت تک پہنچ جاوے. اللہ تبارک و تعالی اس پیغام پر ہم سب کو اور امت کو عمل کرنے کی بھرپور کوشش اللہ بھرپور عمل کرنے کی کوشش اللہ سب کو نصیب فرمائے. وما توفیقی اللہ.